أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. ناظرین کرام، گزشتہ سے پیوستہ تربیت اور تزکیہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم تربیت اور تزکیہ کے اصول بیان کر رہے تھے. سب سے پہلا اصول ہم نے بیان کیا تھا اخلاص، اور دوسرا اصول اللہ عز و جلال کی کلام سے وابستگی، قرآن مجید کی تلاوت اور اس کی فہم و بصیرت، اور تیسرا اصول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری اور اتباع کرنا، اور چوتھا اصول اللہ عز و جلال کا ذکر کرنا. یہ وہ نعمت ہے جس سے انسان کی تربیت ہوتی ہے. ہماری گفتگو یہ جاری تھی کہ ذکر کرنے والا اللہ کے ہاں کتنا ہی محبوب بن جاتا ہے، لیکن جو ذکر نہیں کرتا، ایک تو تربیت اور تزکیے سے محروم ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اور بڑی محرومیوں کا شکار ہو جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح الجامع کی روایت 5750، ما من یقومون ما من قوم یقومون من مجلس لا یذکرون اللہ تعالی فی الا قاموا عن مثل جیفۃ حمار وکان ذلك المجلس علیہم حسرہ یوم القیامہ. جو قوم کسی مجلس میں بیٹھتی ہے پھر اللہ کا ذکر نہیں کرتی، یہ قوم اس مجلس میں تو بیٹھ گئی اور یوں ہی بیٹھ گئی جیسے مردہ گدھے پہ کوئی چیز بیٹھی ہے، اور یہ مجلس ان کے لیے قیامت کے دن حسرت بن جائے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا، صحیح الجامع کی روایت 5446 اور سلسلہ صحیحہ کی روایت 2197، لن يتحسر اہل الجنہ علی شیء الا علی ساعہ مرت بهم لم يذكر الله عز وجل فيها. جنتی قیامت کے دن کسی بات پہ حسرت نہیں کریں گے، لیکن جنتیوں کو ایک حسرت ہوگی، وہ وقت جو اللہ کے ذکر کے بغیر انہوں نے گزارا، اس وقت کے گزرنے پہ حسرت ضرور کریں گے. کاش ہم نے یہ بھی وقت اللہ کے ذکر میں لگایا ہوتا تو ہمیں کتنا بلند مقام نصیب ہو جاتا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ اذکار بھی بتائے ہیں جن پر انسان کو توجہ دینی چاہیے. ایک چھوٹا سا ذکر جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت میں ہے، صحیح بخاری 6405 اور صحیح مسلم 2691، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قال سبحان اللہ وبحمده، جو شخص اتنے کلمات کہہ دے سبحان اللہ وبحمده فی یوم 100 مرہ، دن میں 100 مرتبہ، حطت خطایاہ وان کانت مثل زبد البحر، رب تعالی اس کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں خواہ وہ گناہ سمندر کی جھاگ جتنے ہوں. سمندر کی جھاگ جتنے سے کیا مراد ہے؟ 24 گھنٹے موجے کنارے سے ٹکراتی ہے اور جھاگ بنتی ہے. اگر کوئی گناہوں میں اس طرح اٹا ہوا ہے اور یہ مبارک کلمات سبحان اللہ و بحمدی اپنی زبان پہ لے آتا ہے اور 100 مرتبہ اس کا تکرار کرتا ہے، اللہ عز و جلال اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا،
صحیح مسلم کی روایت ہے 6843. من قال حين يصبح وحين يمسي سبحان الله وبحمده, جو صبح اور شام 100 مرتبہ پڑھ لیتا ہے سبحان اللہ وبحمده, لم يأتي احد يوم القيامه بافضل مما جاء به الا احد قال مثل ما قال او زاد عليه. قیامت کے دن جب اعمال کا وزن ہوگا سبحان اللہ و بحمدہ, ان کلمات کا ذکر سب سے افضل عمل ہوگا جو قیامت کے دن انسان لے جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دوسرا ذکر بھی بیان کیا ہے, لا حول ولا قوة الا باللہ, صحیح بخاری کی روایت ہے 6384 اور صحیح الجامع کی روایت ہے 7944. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا عبد اللہ ابن قیس, اے عبد اللہ ابن قیس, الا ادلک علی کلمۃ هي کنز من کنوز الجنہ, میرے صحابی میں آپ کو جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانے کے متعلق نہ بتاؤں, وہ کون سا جنت کا خزانہ ہے؟ لا حول ولا قوة الا باللہ. اتنا ہی قیمتی کلمہ ہے, انسان جتنا بھی اس کو پڑھتا ہے اس کی روحانیت مضبوط ہوتی ہے اور شیطانی تسلط کمزور ہو جاتا ہے. اور راز کی بات یہ ہے کہ یہ صرف جنت کا خزانہ ہی نہیں, یہ طاقتوں کا خزانہ بھی ہے. آج جتنے لوگ جن کی دعا کو اللہ قبول کرتے ہیں, آپ ذرا یکسوئی میں ان سے سوال کیجئے گا کہ آپ کثرت سے ذکر کون سا کرتے ہیں, وہ جن اذکار کو انہوں نے معمول بنایا ہوگا ان میں سر فہرست یہ بھی ذکر ہوگا, لا حول ولا قوة الا باللہ. ایک تیسرا ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے, استغفر اللہ الذي لا الہ الا هو الحي القيوم واتوب الیہ, سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے 2727 اور جامع ترمذی کی روایت ہے 3570, سنن ابی داود کی روایت ہے 1517. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من قال استغفر اللہ العظیم, جس نے یہ کلمات کہہ دیے, استغفر اللہ العظیم الذي لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ ثلاثا, تین مرتبہ کہہ دیے, غفرت له ذنوبه وَإِن كَانَ فَارًّا مِّنَ الزَّحْفِ, میدان جہاد سے بھی بھاگا ہوا اللہ اسے بھی معاف کر دیتے ہیں جو تین مرتبہ یہ کلمات اپنی زبان پہ لے آتا ہے. حالانکہ میدان جہاد سے بھاگنا یہ کبیرہ گناہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی لیے تو فرمایا تھا کہ استغفار جو ہے یہ کیا کیا کمالات دکھاتا ہے. من لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب, جو استغفار کو لازم پکڑتا ہے اللہ عز وجلال اس کی تنگیوں کو آسانیوں میں بدل دیتے ہیں, اس کی دکھوں اور مصیبتوں کو خوشیاں بنا دیتے ہیں اور اسے وہاں سے رزق عطا کرتے ہیں جہاں سے اس نے کبھی سوچا نہیں ہوتا, گمان نہیں ہوتا. اس لیے اللہ عز و جلال نے قرآن مجید میں فرمایا, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ
لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا كثرت سے استغفار کرو گے تمہارے گناہوں کو وہ معاف کر دے یرسل السماء علیکم ادرارا موسلا دھار بارشیں برسائے گا ویمددکم بی اموال مال و دولت کی فراوانی تمہیں عطا کر دے گا وبنین تم اولاد سے ترس رہے ہو کثرت سے استغفار کرو اللہ تمہیں اولاد سے نوازیں گے ویجعل لکم جنات تم آج مہنگائی کی شکایت کرتے ہو اور کوئی بھی شخص ہر قسم کا پھل خرید کے گھر نہیں لاتا ویجعل لکم جنات استغفار تم کرو اللہ تمہیں باغات کا مالک بنا دے گا ویجعل لکم انہارا اور تم شکایت کرتے ہو پانی کی قلت کی اللہ تمہارے لیے نہریں جاری کروا دیں گے لیکن کب جب تم اللہ کے ذکر کرو گے استغفر اللہ کثرت سے پڑھی استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ ربی اغفر وارحم وتوب علی انک انت التواب الرحیم اور کیا کمال ہو کہ آپ سید الاستغفار پڑھیں جو صبح پڑھ لیتا ہے شام تک فوت ہو جائے جنتی جو شام کو پڑھ لے صبح تک فوت ہو جائے جنتی 24 گھنٹے میں اگر 2 مرتبہ یہ پڑھ لیتا ہے تو 24 گھنٹے جنت کی ضمانت کے ساتھ یہ زندہ ہے فوت ہوگا تو جنتی کون سے کلمات ہیں اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت یہ کلمات صبح کو پڑھ لو یقین کر کے شام تک فوت ہو جائے کوئی یہ شخص جنتی ہے شام کو پڑھ لے صبح تک فوت ہو جائے یہ شخص جنتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چوتھا ذکر بھی بیان کیا ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے 105 جامع ترمذی کی روایت ہے 3462 آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مجھے جب معراج کی سیر کروائی گئی ابراہیم علیہ السلام سے میری ملاقات ہوئی سیدنا ابراہیم علیہ السلام فرمانے لگے یا محمد اقرئ امتک منی السلام اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو میرا سلام پہنچائیے گا واخبر واخبرهم ان الجنہ طیبۃ التربہ عذبۃ الماء اور ان کو اس بات کی خبر بھی دینا جنت کی مٹی بڑی پاکیزہ ہے اس کے مشروبات بہت میٹھے ہیں وَإِنَّهَا قِعَان وہ بالکل صاف چٹیل زمین ہے وَإِنَّ غِرَاسَهَا سُبْحَانَ اللَّهِ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ وَلَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ وَاللَّهُ أَكْبَرُ وہاں اگر شجرکاری کرنا چاہتے ہو وہاں درخت لگانا چاہتے ہو تو یہ کلمات پڑھ لیا کرو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص دیہاتی آیا اور آ کے کہنے لگا کہ ایسے کلمات سکھائیے جس کا مجھے فائدہ ہو آپ نے یہ کلمات سکھائے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر دیہاتی نے یہ کلمات سنے سوچا جانے لگا واپس آگئے کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ اللہ تو پاک ہے
یہ تو اللہ کی پاکی بیان ہوئی، تو میرے لیے کیا ہے؟ الحمدللہ، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، یہ تو اللہ کے لیے ہوا، میرے لیے کیا ہے؟ ولا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، یہ بھی اللہ کے لیے، تو میرے لیے کیا ہے؟ واللہ اکبر، اللہ بہت بڑا ہے، ہر چیز سے بڑا ہے، تو یہ بھی اللہ کی کبریائی بیان ہوئی، تو میرے لیے کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے صحابی، جب تم سبحان اللہ کہتے ہو، جب تم سبحان اللہ کہو گے، تیرا رب تجھے کہے گا صدقت، میرے بندے تو نے سچ کہا۔ جب تم الحمدللہ کہو گے، تیرا رب تجھے کہے گا صدقت، میرے بندے تو نے سچ کہا ہے۔ جب تم کہو گے لا الہ الا اللہ، تیرا رب کہے گا صدقت، تو نے سچ کہا ہے۔ جب تم یہ کہو گے اللہ اکبر، تیرا رب تجھے کہے گا صدقت، میرے بندے تو نے سچ کہا ہے۔ جس شخص کو چار مرتبہ اس کا خالق و مالک سچا کہہ دے، اس سے بڑا سچا دنیا میں کون ہو سکتا ہے؟ پھر تم کہو گے اللہم اغفر لی، اللہ مجھے معاف کر دے، تیرا رب کہے گا قد فعلت، جاؤ میرے بندے، میں نے معاف کر دیا۔ وارحمنی، اللہ مجھ پہ رحمت کا نزول فرما دے، تیرا رب کہے گا قد فعلت، جاؤ میں نے تمہیں اپنی رحمت کا مستحق بنا دیا۔ جب تم کہو گے وارزقنی، اللہ مجھے رزق بھی عطا فرما، تو تیرا رب کہے گا قد فعلت، جاؤ میرے بندے، میں نے تیرے رزق میں فراوانی کر دی۔ وہ شخص اتنا خوش ہوا، یہ کلمات دہراتا دہراتا وہاں سے چلا گیا۔ معمول بنائیے ان کلمات کو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدہ ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک ذکر بیان کیا، سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے 1316، فرمایا سنو، تم نے مجھ سے سوال کیا ہے کہ تم بوڑھی ہوگی ہو، کمزور ہوگی ہو، ایسا عمل میں تمہیں بتاؤں کہ بیٹھی بیٹھی کر لیں آپ، میں آپ کو ایسا عمل بتاؤں کہ آپ بیٹھے بیٹھے اس کو کر سکیں۔ سبح اللہ مئت تسبیح، 100 مرتبہ یہ پڑھ لو، سبحان اللہ سبحان اللہ، ملے گا کیا؟ فَإِنَّهَا تَعْدِلُ لَكِ مِئَةَ رَقَبَ تُعْتِقِينَهَا مِنْ وَلَدِ إِسْمَعِيلِ، 100 گرد نے اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی اولاد میں سے آزاد کرنے کا اجر و ثواب تمہیں نصیب ہو جائے۔ 100 مرتبہ تم یہ کہہ دو الحمدللہ، ملے گا کیا؟ تعدل لك 100 فرس مسرجة ملجمة مسرجة ملجمة تحملين عليها في سبيل الله، تعدل لك 100 فرس، 100 گھوڑے اگر زین ڈال کر ساز و سامان کے ساتھ تم اللہ کی راہ میں پیش کرو، تو 100 مرتبہ الحمدللہ کہنے کا اجر اس کے برابر ہے۔ کبر اللہ 100 تکبیرہ، اللہ اکبر 100 مرتبہ کہہ لو، کیا ہوگا؟ تعدل لك 100 بدن مقلد متقبل، 100 اونٹ اللہ کی راہ میں اگر تم پیش کرو اور وہ قبول بھی ہو جائیں، اس کے برابر تمہیں اجر ملے گا جب تم 100 مرتبہ اللہ اکبر کہو۔ وَهَلِّلِ اللَّهَ 100 تَهْلِيلَ، 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ کہو، کیا ملے گا؟ تَمْلَأُ مَا بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، زمین و آسمان کا یہ خلا تمہارے لیے نیکیوں کا بھر جائے۔ قَدْ أَفْلَحَ مَن زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَن دَسَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَن دَسَّاهَا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان صحیح بخاری میں ہے 807۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بہت قیمتی ذکر بیان کیا،
رَضِيْتُ بِاللَّهِ رَبَّا وَبِالْإِسْلَامِ دِينَ وَبِمُحَمَّدِ النَّبِيَّ. اللہ میں تجھے رب مان کے راضی، اسلام کو اپنے لیے دستور مان کے راضی، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا نبی مان کے راضی. یہ کلمات جب انسان اپنی زبان پہ لے آتا ہے، رَضِيْتُ بِاللَّهِ رَبَّا وَبِالْإِسْلَامِ دِينَ وَبِ محمد النَّبِيَّ، اس کے انسان کو کلمات تو تین ہیں، انعام پانچ ملتے. سب سے پہلا انعام، جو شخص یہ کلمات کہہ دیتا ہے اللہ عز و جلال اس کے گناہوں کو معاف کر دیتے. جو شخص یہ کلمات کہتا ہے، اگر کسی ظالم بادشاہ کے ظلم کا اسے خوف ہے، اللہ اس کے ظلم سے اسے محفوظ فرمائیں گے. جو شخص یہ کلمات کہتا ہے، مالک الملک اپنے پیغمبر کے ذریعے اس کی سفارش کروائیں. جو یہ کلمات کہتا ہے، تین مرتبہ صبح اور تین مرتبہ شام، وجبت له الجنہ، اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک اور مبارک ذکر بھی بیان کیا ہے، جس کو آج ہم درود کے نام سے یاد کرتے ہیں. میری زبان کا شرف اور میری زبان کی سعادت یہ ہے کہ میری زبان پہ اللہ کے ذکر کے بعد اس کے پیغمبر پہ درود بھیجنا نصیب ہو جائے. اس سے مبارک کوئی زبان نہیں ہے جس پہ اللہ کے ذکر کے ساتھ درود بھی آئے. جبریل امین کو اللہ نے باقاعدہ بھیجا، جنہوں نے آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ پیغام پیش کیا، من صلى من امتك صلاة واحدة كتب الله له عشر حسنات ومحى عنه عشر سيئات ورفع له عشر درجات. جو ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ عز و جلال اس کے دس گناہ معاف کرتے، دس نیکیاں لکھتے، دس درجات کو بلند کرتے. اور دوسری روایت میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کثرت سے استغفار پڑھو گے زندگی کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے، اور سارے غموں کو اللہ عز و جلال خود سے دور فرما دیں گے. اور کاش کسی کو اس کی اہمیت واضح ہو جائے، اور وہ سید الاستغفار جس کا ابھی تذکرہ آپ نے سنا، اور اس کے ساتھ ان الفاظ کو اپنی زبان پہ لانے والا بنے، اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت، اعوذ بک من شر ما صنعت، ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت. اور یہ الفاظ پڑھے، اللهم اني عبدك وابن عبدك وابن امتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاءك، اسالك بكل اسم هو لك سميت به نفسك او انزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. اتنے کلمات کوئی پڑھ لے تو زندگی کے سارے غم خوشیوں میں تبدیل ہو جاتے ہیں. ناظرین کرام، آئیے اللہ ذوالجلال سے اپنے اس تعلق کو مضبوط بنائیے، اس کے ذکر کو معمول بنائیں. یہ ریفریشر کورس ہے جو اللہ نے آپ کو عطا کر دیا. یہ رمضان کے 29 اور 30 دن زندگی کے سب سے قیمتی ایام بنائیے. کیسے بنیں گے؟ تربیت اور تزکیے کے لیے کثرت سے اللہ کا ذکر کیجئے، کثرت سے اس کی یاد کو تازہ کیجئے. تم اللہ کا ذکر کرو گے، اللہ تمہیں بھلائیں گے نہیں. اللہ عز و جلال سے دعا ہے، اللہ عز و جلال ہمیں ان لوگوں کی صف میں شامل فرمائے، الذاکرون اللہ کثیرا والذاکرات، جو کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے والے ہیں اور کثرت سے ذکر کرنے والیاں ہیں، جن کی زبان سے نکلے ہوئے کلمات کو اللہ قبول کرتے ہیں، رد نہیں کرتے. مالک الملک،
ہمارا تزکیہ اور تربیت فرمائے اور ہمیں جنت الفردوس میں جمع فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين. قد أفلح من زكاها وقد خاب